दारुल देवबंद हज़रत मुफ्ती सईद अहमद पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, जिसको तो जग ज़ाहिर है सारी दुनिया जानती है, उन्होंने बहुत बुनियादी बातों की इस्लाह की, इल्मी एतबार ज़बरदस्त तरबियत की। मौलाना महमतुल्लाह साहब, मौलाना नसीर खां साहब रहमतुल्लाह अलैह शेखुल हदीस रहे हमारे वहाँ। मुफ्ती यूसुफ तावली से हिदाया जिल्द सानी पढ़ी, जिल्द अव्वल मौलाना मुल्ला बिहारी से हमने जिल्द अव्वल पढ़ा, हिदाया की, और फिर उसमें जहाँ तक हो सकते रात में इशा के बाद बैठ जाते थे और सुबह की आज़ान तक लगातार किताबों को पढ़ने की कोशिश करते थे। वहाँ खुला माहौल होने की वजह से आदमी को पढ़ने का बहुत अच्छा मौका मिलता है, साथी अच्छे मिल जाते हैं। तो हम लोगों का ये साथियों में मुज़ाकरा होता था कि जिन असातिज़ा से पढ़ना होता है वहाँ अदब एहतराम उनकी पैदा की जाए और उनसे ख़ास तौर से मोहब्बत पैदा की जाए। इसलिए पढ़ने थे मौलाना अब्दुल खालिक संभली साहब रहमतुल्लाह अलैह दारुल के नायब मोहतमिम रहे, उनसे मकामात पढ़ी हमने और बहुत तवज्जो देते थे, इंतहाई नरम खू इंसान थे। उन्होंने हमारी राजस्थान का तो उस ज़माने में, अब तो मुझे नहीं मालूम, उस ज़माने में और राजस्थानी और जाहिल दोनों बराबर ही लोग शुमार करते थे कि राजस्थानियों के पास इल्म होता नहीं है। उन्होंने तवज्जो दी, कुशादा दिली के साथ हमें मोहब्बत दी और मजमून लिखने के अंदर भी हमारी मदद की, हौसला बढ़ाया उन्होंने। फिर मौलाना मोहम्मद रज़ी साहब, मौलाना अब्दुल खालिक मोहम्मद रज़ी साहब इन असातिज़ा से पढ़ा और जिन कुतुब से आपने हासिल की उन किताबों के अंदर भी कोशिश ये करते थे कि बस ये जुमला हमारे लिए हमेशा सुहानी रूह रहता था कि पहले बहुत काबिल होते थे और अब काबिल नहीं होते हैं। तो मैं समझता था पहले आखिर उनकी क्या 4 आँखें होती थी, क्या उसके दिलो दिमाग 2-2 3-3 होते थे। असल में उस ज़माने में भी काबिल लोग कम ही होते थे और इस ज़माने में काबिल लोग कम ही होते हैं। फिर हिंदी की कुछ किताबें थी, उनसे भी हमें बड़ी मदद मिली। वहीदुद्दीन खां की जो दीनी तशरीह के एतबार से हमेशा इख्तलाफ रहा और है भी, उनसे कई बहसें भी मुलाकातें भी रही, लेकिन वो हौसला मुस्बत तौर से देते थे। उनकी किताबों से भी फ़ायदा हुआ कि वो मुस्बत तौर से अपनी एक बात कहना चाहते हैं। और जैसे मारिफत, फैज़ और रूहानी हज़रत मौलाना काशिमुल हाशिर रहमतुल्लाह अलैह जो हिदायतुल कुरान के लिखने वाले 11 पारे उन्होंने लिखे। फिर हज़रत मुफ्ती सईद अहमद पालनपुरी रहमतुल्लाह ने पूरे फरमाए, बहुत बेबदल इंसान थे। उन्होंने एक दफ़ा फरमाया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 चीज़ें चली थी, एक तो जज्बा अमल जो सूफिया ने बाकी रखा है सीना ब सीना, और इल्म की सनद बाकी है, और तीसरी जिहाद की सनद। उम्मत में ये तीसरी जिहाद की सनद ख़त्म हो गई, गुम हो गई, इस वजह से उम्मत में ज़िल्लत आई है और उम्मत मजबूत न रही है। हमें चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी तीनों सनदें मजबूत हो और खुब्बत खिजरा के साया में वही मुजाहिदाना सिफत सादगी का दारुल देवबंद की निशानी जो मेरी नज़र में ये है कि दारुल देवबंद कासमी लिखने का वही मुस्तहिक है कि जिसमें पुख्ता इल्म हो, सादगी हो और इखलास हो। पुख्ता इल्म हो, सादगी और इखलास जिस आदमी में ना हो तो वो फिर दारुल की तरफ अपनी निस्बत करते हुए उसे रुक जाना चाहिए कि जिनकी नुसूस में दरक नहीं है। आज ज़माने के अंदर इंतहाई सती लोग होते हैं, कई घंटे बोलते हैं लेकिन सर पकड़ करके बैठ जाते हैं कि आखिर ये क्या बोल रहे हैं। 1 मिनट बोलना हो तो कम से कम 40 घंटे मुताला करना चाहिए, गौर करना चाहिए, फिर अपनी बात को पेश करना चाहिए। समझना चाहिए कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे क्या हुक्म दे रहे हैं कि मुझे उम्मत में क्या बात पेश करनी, कौन सी आयत, कौन सी हदीस, कौन सी तशरीह। और जैसे अल्फाज मुतवातिर है, मानी भी मुतवातिर है। उम्मत के अंदर ना तो मानी और अल्फाज में जहाँ भी गड़बड़ होगी वहाँ आदमी गुमराह खुद भी होता है, फिर औरों को भी गुमराह करता है। और फिर जो सीना ब सीना जो इल्म चला है और फैज़ है, मारिफत है, जज्बा अमल है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीना अक़दस से जो फैज़ चला है और अकाबिरीन का और मशाइख के ज़रिए से, असातिज़ा के ज़रिए से जो स्कूल कॉलेज में भी तालीम तो होती है लेकिन वो सिर्फ नुकूश है, लेकिन नुकूश के साथ साथ में असली हकीकत ये मदारिस में पाई जाती है। और मदारिस के अंदर मुझे इस बात को कहते हुए शायद थोड़ा तकल्लुफ भी हो रहा है, लेकिन इस वक्त में मदारिस की तालीम में भी सतहियत काफ़ी हद तक आ गई है। मैं कई सालों तक समझ नहीं पाया कि कुरान करीम सिर्फ तिलावत के लिए, माहौल ने मुझे मजबूर कर दी। कई सालों के बाद पंजुम में पता चला कि कुरान करीम में दस्तूर हयात है, ये इनकलाबी किताब है। तो जितना गहराई के साथ असातिज़ा में जो कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि चिढ़ पैदा हो जाती है
وہ صرف درس و تدریس تک محدود کرتے ہیں اپنے آپ کو. حقیقت یہ کہ درس و تدریس تو ایک ذریعہ ہے اصل انقلاب پیدا کرنا ہے. صفحہ میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح تربیت امت بھی فرمائی تھی وہی ہمیشہ سامنے صفحہ رہنا چاہیے. وہاں جیسی تربیت فرمائی ایسی ہی اساتذہ تربیت فرمائے. کوئی قبول کرے نہ کرے استعداد ہو نہ ہو یہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے. ہمیں اسی طرح کا ذوق اعمال عقائد اخلاق اور مقاصد اور مشن پیدا کرنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفحہ میں بیٹھ کے دیا اور ہم سامنے ہیں. اللہ رب العزت وہی فیض ہمارے نسلوں میں بھی جاری کرے, ہمارے یہاں بھی جاری فرمائے, علاقے میں بھی جاری فرمائے. امت میں ایک انقلاب آئے اور امت میں جس طرح کی جو رخ اور نیت میں جس طرح کا نظر آتا ہے تو اس سے بڑی تکلیف اور کوفت ہوتی ہے کہ مسلمان ایک قوم نہیں ہے بلکہ مسلمان تو ایک انقلابی جماعت ہے. وہی ذوق اور شوق آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو جو نورانیت آپ کی نبوت قیامت تک جاری رہے گی. جب انسان کا اپنا دل صاف کرے تزکیہ کرے تو انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 100% تعلق ہو جائے گا. براہ راست معلم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بن جائے گا. بلکہ بعض دفعہ انسان کو اگر اس طرح کی حالات کا بھی کشمکش ہوتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم براہ راست رہبری فرما دیتے ہیں. ہم یہی دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت ہمارے اساتذہ کو اجر عظیم عطا فرمائے, ہماری گستاخیوں کو معاف فرمائے. جو باحیا قید حیات ہے اللہ ان میں برکت دے, عمر میں ان کو اجر عظیم عطا فرمائے اور ان کی جوتیوں کے صدقے جو کچھ ہم کو حاصل ہوا ہے ہمیں سچے پکے باادب بنائے. جو گستاخیاں کی معاف فرمائے, جو جا چکے ان کے اللہ قبروں میں کو نور سے منور فرمائے. ہم کے ہمیشہ اساتذہ کا غلام جس نے با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب. ادب کا بہت بس بھی ایک واقعہ بالکل کہنا چاہتا ہوں. ایک دفعہ حضرت مولانا رئیس الدین صاحب کے سامنے کسی بچے کی شکایت تھی, مجھے بھی پکڑ کے لے گئے. انہوں نے کہا کہ یہ تم نے غلطی کی. میں نے کہا حضرت نہیں میں نے غلطی کی. کہنے لگے تم جھوٹ بولتے ہو. تو مجھے جھوٹ سے بڑی چڑ تھی تو بے تکلف کہہ دیا میں حضرت میں کیا جھوٹ بولتا ہوں, مجھے ہوش ہی نہیں رہا. تو کہ ابھی تم چلے جاؤ. پھر سنیچر کو سبق ہوا تو بند کیا قرآن شریف کو اور کہنے لگے کہ میں تم کو پورے مدرسے میں سب سے زیادہ سمجھدار سمجھتا تھا. کل پرسوں مجھے آپ نے کیا کہا تھا. پیچھے دیکھو تو بھنگن جھاڑو دے رہی تھی. کہنے لگے اگر اس کا بھی ادب نہیں کرو گے تو علم تم کو نہیں آئے گا. تو ہم نے اس وقت طے کر دیا کہ بھنگن کا جھاڑو دینے والی کا ادب سے کیا تعلق, لیکن مجھے تو علم حاصل کرنا چاہیے کچھ بھی ہو جائے. اس دن طے کر دیا کہ مدرسے کی نسبت سے جو بھی ہوگا مجھے تو ادب کرنا فیصلہ کر لیا. تو اللہ نے ان اساتذہ کی رہبری سے ان کی تربیت کی وجہ سے ہم کو بہت کچھ حاصل ہوا. اللہ رب العزت بہت سے واقعات تربیت کے جو اساتذہ نے کیے ہیں بے تکلف ہی, اب وہ بے ادبی میں شمار کرتے. سچائی تکلف زیادہ ہو جاتا ہے, سچائی سے لوگ ڈرتے ہیں. میں پڑھنے آیا حضرت مولانا شکور صاحب مجھے مشق کراتے تھے, قل اعوذ برب الناس کہہ کر پوری صورت پڑھتے تھے. مجھے تو ایک آیت ہی نہیں آتے تھے. ایک آیت پڑھنے کے بعد میں کہتا مارواڑی میں کہتے کوکر ہے تو وہ کہتے میرے سامنے بولتا. تو میں دل میں یہ سوچتا تھا کہ میں سامنے کیا بول رہا ہوں, میں سوال کر رہا ہوں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے سامنے بول رہے ہیں. تو پھر انہوں نے بہت تذکرہ کیا کہ ایک جوڑ کا بچہ آیا ہے اور عجیب غریب طریقے سے. ایک ابڑا صاحب وہاں ڈپٹی تھے اور اپنا روب جاب کے ٹوپی لگا کر پولیس سے ڈپٹی صاحب تھے, باہر آیا اور مجھے کہا تم کیا پڑھتے ہو. بہت طاقت قوت سے روب کی وجہ سے پوچھا کیا پڑھتے ہو. تو میں نے کہا پہلی پکی پڑھتا ہوں. یعنی پہلی پکی میں کتنے آدمی ہیں کتنے بچے. میں نے کہا 35. انہوں نے کہا اگر 36 ہو گئے تو. میں نے کہا ہاتھ پکڑ کے نکال دینا. تو بڑا ہنسے اور کہنے لگے اتنی طاقت اور قوت سے, یعنی میرے روب اس نے قبول نہیں کیا. روب تو اللہ کا قبول اور اللہ کی ذات کا عظمت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عظمت اساتذہ کا آدمی کو قبول کرنا چاہیے. زمانے کا رنگ قبول نہیں کرنا چاہیے بلکہ قرآن حدیث کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو حاصل کیا یہ رنگ چڑھانا چاہیے. زمانہ محتاج ہے اور انتظار کر رہا ہے کہ ایسے لوگ نوجوان پیدا ہوں اور اسلام کا دین کا رنگ چڑھائے جو انسانی سسک رہی سے راحت مل سکے. بس اسی علمی قافلے سے امید بھی اور دعا بھی کرتا ہوں جو گستاخی اللہ معاف فرمائے اور ایسے نوجوان اللہ پیدا کرے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا رنگ جو صحابہ میں نبی نے دیا اور پھر صحابہ نے تابعین طبع تابعین خیر القرون والا رنگ پھر ہر آدمی تک پہنچائے. اور اس پر آدمی کو محنت کرنا چاہیے. نیت تو ہم ضرور کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اجر نیت پر بھی دے گا کیونکہ مومن کی نیت عمل سے بھی بعض دفعہ بہتر ہوتی ہے. اس لیے میں اسی کو کہنا چاہتا ہوں. جزاکم اللہ خیرہ. معلم اول معلم انسانیت کے گنبد خضرا کے زیر سایہ حضرت مفتی صاحب نیازمندانہ انداز سے اپنے اساتذہ کا تذکرہ فرما رہے تھے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے اساتذہ کا ادب احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے.